ترغیب بات، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، یقیناً تمہارے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات میں ایک بہترین نمونہ ہے۔ حدیث، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک کامل مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ میں اس کے نزدیک اس کے والدین، بچوں اور تمام لوگوں سے زیادہ محبوب نہ ہو جاؤں۔ بخاری۔ اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو قیامت تک آنے والے تمام انسانوں کی ہدایت کے لیے بھیجا ہے، نیز آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کو دنیا اور آخرت کی کامیابی اور اپنی رضا کے لیے ضروری قرار دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں کو معلوم کر کے ان کی اتباع اسی وقت ممکن ہے جب کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہمارے دلوں میں ہو۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پاک اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بلند اخلاق و صفات کو جانیں اور انہیں معلوم کریں، تاکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہمارے دل میں پیدا ہو اور اس کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کا اتباع ہمارے لیے آسان ہو جائیں۔ سیرت نبوی نہایت پاکیزہ موضوع ہے، اس سے ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ ہمارا دین کن مراحل سے گزرا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی حفاظت کے لیے کتنی تکلیفیں برداشت کیں اور اللہ تعالیٰ نے کس طرح مدد فرمائی۔